سیدی یا مظلوم یا عبد اللہ، سیدی یا مظلوم یا عبد اللہ، پوری ہو دل کی دعا یا عبد اللہ، پہنچوں میں کرب و بلا یا عبد اللہ، صدیاں کڑی سہی ہے وہ آپ کی زیارت، آنکھیں تڑپ رہی ہے، کرنی ہے مجھ کو مولا باتیں جو ان کہی ہے، باتیں جو ان کہی ہے، میں اس لیے ہوں زندہ، اس لیے ہوں زندہ، پہنچوں میں کرب و بلا کو آ کے چوموں، کب سے تھی دل میں حسرت، کچھ چاہیے ہے مجھ کو دولت نہ اور شہرت، کچھ مانگتا نہیں ہوں، بس ہو گئی زیارت، بس ہو گئی زیارت، واپس نہیں گئے جانا، واپس نہیں گئے جانا، پہنچوں میں کرب و بلا مولا، رہا یہ وعدہ، وعدہ وفا کروں گا، پڑھ کر نمازیں ساری ماتم کیا کروں گا، اس سجدہ گاہ پر میں سجدہ ادا کروں گا، سجدہ ادا کروں گا، ہوں اس میں ہے تمہارا، اس میں پہنچوں میں کرب و بلا ظالم سے ہم لڑیں گے، روزوں کے ہیں محافظ، ہرگز نہیں ڈریں گے، اٹھے جو سوئے روزہ وہ ہاتھ کاٹ دیں گے، وہ ہاتھ کاٹ دیں گے، کر دیں گے ان کو پسپا، پہنچوں میں کرب و بلا سکے ہیں ان کا پیام لیجے، جس نے دعا کہی تھی ان سب کا نام لیجے، حسرت سے کہہ رہے تھے ان کا سلام لیجے، ان کا سلام لیجے، دل ان کا گئے ترستا، پہنچوں میں کرب و بلا یا عبد اللہ۔